صنعان صبان اللي سوكين ورسنانج پرانی بنے سوكين اگنے پلے سو کے کہنا بڑے جوان دا کلام ہے تو سبحان اللہ کے سو کے کہنا تہاڈی سب تے درد مری تہاڈی کتی کو پکڑ بد ملے سو کے کہنا آسان سمان لے سو کے کہنا انہیں کال اگلے پلے سو کے کہنا او رس رنج پرانی بنے سو کے کہنا آسان سوال انے سو کے کہنا اے دردا مردا دہی سے اے دردا دردا تے مردا دہی سے سنے سو بلا بلا وقت سو کے کہنا آسان سمان سو کے کہنا سبا کو مٹھن دے پیرے بلبل خط گل بڑے سو کے کہنا آسان سمان